बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने ईरान की तेल तनसीबात पर मुमकिन इसराइली हमले का इशारा दे दिया। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अहम बयान जारी करते हुए कहा है कि वो ईरान की तेल तनसीबात पर मुमकिन इसराइली हमलों के बारे में बातचीत कर रहे हैं। खबरसार इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक जो बाइडन ने व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि इसराइल की जानिब से जुमेरात से पहले तक ईरान पर मिसाइल हमलों के जवाब में किसी हमले की तवक्का नहीं है। जब इनसे पूछा गया कि क्या वो ईरान की तेल तनसीबात पर इसराइली हमले की हमायत करेंगे, तो अमेरिकी सदर ने जवाब दिया कि हम इस सिलसिले में बातचीत कर रहे हैं। जो बाइडन के हालिया बयान के बाद तेल की कीमतों में 5% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। उन्होंने मजीद कहा कि मुझे इसराइल की तरफ से फौरी तौर पर किसी कार्रवाई की तवक्का नहीं है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने हिज़्बुल्लाह लबनान को निशाना बनाते हुए तहम्मुल के मुतालबात पर बहुत कम तवज्जो दी थी। जब इससे पूछा गया कि क्या वो इसराइल को ईरान के ख़िलाफ़ जवाबी कार्रवाई करने की इजाज़त देंगे, तो उन्होंने कहा कि हम इसराइल को इजाज़त नहीं, मशवरा देते हैं और आज ऐसा कुछ नहीं होने वाला। गुज़िश्ता रोज़ अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा था कि अमेरिका ईरानी जोहरी तनसीबात पर इसराइली हमले की हमायत नहीं करता। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइल के खिलाफ लड़ाई से दीगर ममालिक दूर रहें, ईरान की वार्निंग। ईरान ने दीगर ममालिक को खबरदार करते हुए कहा है कि वो इसराइल के खिलाफ तनाज़े में खुद को ना उलझाएं, वरना इन्हें भी जायज़ हदाफ समझा जाएगा। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा में अपने मिशन के जरिए इसराइल के साथ जारी तनाज़ा पर नया बयान जारी कर दिया। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस बयान में ईरान का कहना था कि हमारा रद्द-ए-अमल सिर्फ हमला आवर के खिलाफ होगा। अगर किसी मुल्क ने हमला आवर की मदद की तो इसे शरीक जुर्म और जायज़ हदफ समझा जाएगा। ईरानी मिशन का ये भी कहना था कि हम दीगर ममालिक को मशवरा देते हैं कि वो इसराइल और ईरान के तनाज़े में ख़ुद को उलझाने से गुरेज करें और इस झगड़े से दूर रहे। ख्याल है कि ईरान का ये बयान सलामती कौंसिल के एक अहम इजलास के तकरीबन 24 घंटों बाद सामने आया है, जो बुध की सुबह तकरीबन 3 घंटे तक जारी रहा था। इस इजलास में ईरानी सफ़ीर का कहना था कि इसराइल पर ईरानी हमला अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा में किया गया। उनका ये भी कहना था कि अगर ज़रूरी हुआ तो ईरान मज़ीद दफ़ाई इक़दाम करने के लिए पूरी तरह तैयार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं लबनान में हिज़्बुल्लाह के लिए कोई महफूज पनाहगाह नहीं छोड़ेंगे, इसराइली आर्मी चीफ की धमकी। इसराइली फ़ौज के सरबराह ने खबरदार करते हुए कहा है कि लबनान भर में हिज़्बुल्लाह के लिए कोई महफूज पनाहगाह नहीं छोड़ेंगे। इसराइली आर्मी चीफ ने लबनान में लड़ने वाले कमांडरों और फौजियों से मुलाकात की। उन्होंने शुमाली इसराइल से एक वीडियो पैगाम जारी किया और कहा कि हम इसराइली रियासत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम महाज़ों पर लड़ते रहेंगे, लबनान के तमाम इलाकों में हिज़्बुल्लाह का ताक़ब करेंगे। सुहूनी आर्मी चीफ का मज़ीद कहना था कि हिज़्बुल्लाह ने सरहद के करीब हमारे शहरियों पर हमले के लिए ठिकाने बनाए थे। हम इस इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करेंगे और मुस्तकबिल में हिज़्बुल्लाह को इन जगहों पर पोजीशन लेने नहीं देंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइल के जनूबी बैरूत पर रात गए हमले हदफ हिज़्बुल्लाह के मुमकिन सरबराह थे। इसराइल ने रात गए एक बार फिर जनूबी बैरूत पर जोरदार हमले कर दिए, जिसका हदफ हिज़्बुल्लाह के मुमकिन सरबराह थे। इसराइली मीडिया के मुताबिक रात गए होने वाले ये हमले हसन नसरुल्लाह पर किए गए हमले से ज़्यादा बड़े थे, जिसका हदफ मुमकिन तौर पर हिज़्बुल्लाह के सरबराह हाशिम सफ़ीउद्दीन थे। कतरी टेलीविज़न की रिपोर्ट के मुताबिक हमलों में मुतअद्दिद इमारतें मलबे का ढेर बन गई। कतरी टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक बैरूत एयरपोर्ट के करीबी इलाकों पर भी हमले किए गए थे। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ इसराइली हमले में 37 लबनानी शहरी शहीद और 151 ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी जानिब इसराइल के गज़ा और मगरबी किनारे पर भी हमले जारी हैं और मगरबी किनारे के शहर तोलकरम में इसराइली हमले के नतीजे में 18 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए हैं। सुहूनी फ़ौज ने पनाह गज़ीनों के कैंप को निशाना बनाया। इसराइली फ़ौज के मुताबिक तोलकरम में हमास के मकामी कमांडर ज़ाही यासर अब्दुर्रज़ाक भी शहीद हुए। फ़लस्तीनी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक गज़ा के 80% से ज़्यादा इलाके में पानी और सीवरेज की तमाम तर सहूलियात ख़त्म हो चुकी हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران 6 ماہ تک 10 ایٹمی وار ہیڈ بنا لے گا، عالمی جوہری ایجنسی نے خبردار کر دیا۔ برطانوی اخبار کی رپورٹ کے مطابق سابق ڈپٹی ڈائریکٹر عالمی جوہری توانائی ایجنسی نے بڑا دعویٰ کیا ہے کہ ایران آئندہ 6 ماہ میں 10 ایٹمی وار ہیڈ تک رسائی حاصل کر لے گا، جبکہ ایران میزائلوں کو جوہری ہتھیار لے جانے کے قابل بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران نے پروگرام میں تیزی لائی تو آئندہ سال اپریل تک وار ہیڈ حاصل کر سکتا ہے۔ ایران کسی ملک کو صفحہ ہستی سے مٹا تو نہیں سکے گا، تاہم اپنی شرائط منوا سکے گا۔ ایٹمی پروگرام سے وابستہ ایرانی عہدیدار اپنی پرانی سوچ میں تبدیلی لا چکے ہیں۔ اب ایران اپنے مطالبات منوانے کے لیے جوہری ہتھیاروں کا سہارا لے سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی وزیر خارجہ سے ملاقات، اسلامی ممالک اختلافات بھلا کر ہم آہنگی بھائی چارے کا سلوک کریں۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے دوحہ میں سعودی وزیر خارجہ سے اہم ملاقات کی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ملاقات میں ایرانی صدر نے کہا کہ سعودی عرب کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے خواہاں ہیں۔ اسلامی ممالک اختلافات بھلا کر ہم آہنگی اور بھائی چارے کا سلوک کریں۔ اسرائیلی حکومت کے جرائم بے نقاب کرنے میں سعودی عرب کا کردار قابل تعریف ہے۔ سعودی وزیر شہزادہ فیصل بن فرحان نے ایرانی صدر کو سعودی ولی عہد کا نیک خواہشات کا پیغام بھی پہنچایا اور کہا کہ سعودی عرب ایران سے تعلقات کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ ایران سے اختلافات کا باب ہمیشہ کے لیے بند کرنا چاہتے ہیں۔ ایران سے دوستانہ ماحول میں مسائل کے حل اور تعلقات بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا کہنا تھا کہ ایران خطے میں امن اور استحکام چاہتا ہے۔ ایرانی صدر نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران جنگ اور خون ریزی کا خواہاں نہیں۔ اگر اسرائیل نے جوابی کارروائی کی تو ایران کا جواب زیادہ سخت اور طاقتور ہوگا۔ مسعود پزشکیان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل نے ایران کے معزز مہمان کو شہید کر کے کشیدگی کا آغاز کیا۔ اسرائیل خطے میں کشیدگی کا دائرہ وسیع کرنا چاہتا ہے۔ یورپی ممالک اور امریکہ اسرائیل کے بڑھتے جرائم کو رکوائیں۔ دوسری جانب امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیل پر ایرانی میزائل حملوں کے جواب میں ایران کی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملوں کی حمایت سے انکار کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حزب اللہ نے ایک ہی روز میں 17 اسرائیلی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ کر دیا، تاہم اسرائیلی فوج نے اس کی تصدیق یا تردید نہیں کی۔ حزب اللہ نے اپنے ٹیلی گرام چینل پر جاری کردہ بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے جھڑپوں کے دوران 17 اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر دیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسلامی مزاحمتی آپریشن روم اپنے معتبر سیکیورٹی ذرائع سے ان ہلاکتوں کی تصدیق کرتا ہے۔ بہادر جنگجوؤں سے ہونے والے مارکوں میں صہیونی دشمن کی ہلاکتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ واضح ہے کہ اسرائیلی فوج نے لبنان پر زمینی حملے کے بعد سے اب تک صرف 9 فوجی ہلاکتوں کا اعتراف کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کا کہنا ہے کہ یک طرفہ ضبط کا مرحلہ ختم ہو گیا، کسی بھی اسرائیلی حملے کا غیر روایتی جواب ملے گا۔ ایران نے امریکہ کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس بار اسرائیلی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جائے گا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق قطر کے ذریعے بھیجے گئے پیغام میں کہا گیا کہ یک طرفہ تحمل ایران کی قومی سلامتی کی ضرورت پوری نہیں کر رہا۔ پیغام میں مزید کہا گیا ہے کہ ایران علاقائی جنگ نہیں چاہتا، لیکن اس کے لیے اسرائیل کو باز رکھا جائے۔ واضح ہے کہ ایران نے اقوام متحدہ میں اپنے مشن کے ذریعے اسرائیل کے ساتھ جاری تنازع پر اپنے بیان میں دیگر ممالک کو خبردار کیا کہ وہ اسرائیل کے خلاف تنازع میں خود کو نہ الجھائیں، ورنہ انہیں بھی جائز ہدف سمجھا جائے گا۔ ایران کا کہنا تھا کہ ہمارا رد عمل صرف حملہ آور کے خلاف ہوگا۔ اگر کسی ملک نے حملہ آور کی مدد کی تو اسے شریک جرم اور جائز ہدف سمجھا جائے گا۔ کیا رہے کہ ایران کا یہ بیان سلامتی کونسل کے ایک اہم اجلاس کے تقریباً 24 گھنٹے بعد سامنے آیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے معطل پروازیں بحال کر دیں۔ ایران نے اسرائیل پر میزائل حملے کے بعد ایک مختصر
تعطیل کے بعد ملکی ہوائی اڈوں سے پروازیں دوبارہ بحال کر دیں۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایران کے سرکاری میڈیا نے بتایا کہ حماس رہنما اسماعیل ہانیہ اور حزب اللہ سربراہ حسن نصراللہ کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے ایران نے اسرائیل پر 200 سے زائد میزائل داغے تھے، جو اسرائیل پر دوسرا بڑا براہ راست حملہ تھا۔ ایران کی سول ایویشن آرگنائزیشن کے ترجمان نے پابندیوں کے خاتمے کا حوالہ دیتے ہوئے پروازیں بحال کرنے کی تصدیق کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ سازگار ماحول میں محفوظ پروازیں یقینی بنانے اور پابندیوں کے خاتمے کے بعد ایئر لائنز کو فلائٹ آپریشن کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس سے قبل بھارت کی حکومت نے اپنے شہریوں کو ایران کا غیر ضروری سفر کرنے سے گریز اور سفارت خانوں سے رابطے میں رہنے کا مشورہ دیا تھا۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق مشرق وسطیٰ میں سیکیورٹی کی سنگین صورتحال کے پیش نظر بھارتی حکومت کی جانب سے شہریوں کو مشورہ دیا گیا تھا کہ وہ ایران کے غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔